सभी एक दफो लम शरीफ यारम बेरा गुरु अल्लाह बड़ो बड़ो मरहूम वले वे मोहम्मद जाफर अली रूह की ईसा ले सवाल तो الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد البر المحجلين حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين مجا میرا دوستو بزرگو بھائیو یہ مبارک محفل जेका मोहतरम मोहम्मद करीम मोहम्मद रफीक ऐं मुरीदाणी गोठ वारनि गॾिजी मरहूम फोर वॾेरे मोहम्मद जाफर जे ईसाले सवाब जे लाइ मुनाक़िद कई आहे अलाह जे दर ते दुआए तरफ़ करीब मरहूम जी मग़फ़रत फरमाए हुन जा दर्जा बुलंद फरमाए अलाह करीम शल उन जे क़ब्र खे जन्नत जो बाग़ीचो बणाए ऐं महबूब जा उम्मती जेकी बि दुनिया खां परदो फरमाए विया आहिनि अलाह ताला हर क़ब्र में नूर ऐं सुरूर दाख़िल फरमाए पर दोस्तो मुहर्रम शरीफ जो महीनो आहे इमाम अहल बैतनि जो शान बयान करणो आहे पर उन खां अॻु इहो मसलो तव्हांजी ख़िदमत में अर्ज़ गुज़ारण चाहियां थो त ईसाल सवाब जी अहमियत ऐं हैसियत छा आहे जंहिंखे ॻाल्हाइण ताईं थींदो उहो चए सुभान अलाह गुंगनि ते मयार न आहे जंहिंखे ॻाल्हाइण वारा सुभान वारा इहो चओ सुभान अलाह अलाह मदीनो ॾेखारींदो ईअं चुप कयूं वेठा आहियो जो मुकाम जे विच में वेठो थो आहे ॻाल्हायो ॻाल्हायो चओ सुभान अलाह अलाह जे पाक नाम जा
جکی الفاظ مولوں نے سامنے تلاوت کیا انہن میں رب العالمین کے نشان سے ارشاد فرمائے والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ہکڑا ایمان آنے اگر میں گزری ویا فوت تھی ویا دنیا تا مردو کرے ویا ای پیا وری کوئیوں آیا جیے مثال مرحوم بنیرو محمد جعفر دنیا تا مردو کرے ویو مزار میں ہے جو ویو پر تمہاں کوئی آیا ہے تمہاں ان سا محبت رکھن بارا ہے ہنے جتنے تمہاں جی ان سا واقعی بھی سچی محبت آئے تا اللہ جو قرآن کو فرمائے تا تمہاں پا جے میت جیلا دعا گھرندہ کیو بک کھنی انہیں جیلا آئے اللہ جے بارگاہ میں عرض کندہ کیو دعا گھرندہ کیو تا ایا دعا انہیں کے قبر میں نفوری یہ دعا گھرو اللہ تعالیٰ نے دعا گھرو جو طریقوں سے کھاری ہوا رب تو فرمائے تو ہی چاہو ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ماشاءاللہ اللہ خوش کندو ہی دعا گھرو ربنا اغفر لنا پالنا ہار اساں جی مغفرت فرما اساں جا گناہ معاف فرما ولی اخوان للمین اے اساں جی انن بھائیوں کی بھی مغفرت فرما سب کو نا دل ایمان جے کہ ایمان آنن میں اساں کا اگرائی کرے ریا اب مومن تھی چکا یا اب رخصت تھی ویا یا اب دنیا کا پردو کرے ویا جے کی دنیا کا وفات کرے ویا امجا مولا اساں جی بھی مغفرت کر ای انہن میتن جی بھی مغفرت کر جے کہ اساں کا اب روانہ تھی ویا یا دعا ہے جکا قرآن میں رب سے بھاریا ان دعا کے مقصد پہجید مغفرتا تمیت نجید مغفرت رہن اول ہی اگال سمجھو تم مدینے والے سائن فرمائیو تا اب دعا مخل عباد دعا عباد تم جو مغزوا سبنی عبادتن جو نچوڑ اے خلاصہ دعا دیا سائیں فرمائیں دعا سچدے بانوں کو کھڑی دعا اللہ فرمائیں دعا سچدی ملک مجھے بانے دعا جا تک یا انہیں کیا انہیں جے حتن کے خالی موٹایا دعاوں رب رد نہ کندوا بزرگن جو دعاوں قبول ہوں دیو ان پر گنہگار قتلو بانڑو جے وہ بچری مل دعا جا تکن دعا رب فرمائیں دو مکہ حیاء چینی دعا کیا پنجے بانی جا تخانی موٹایا خورن و رب پانی جو پیڑ کم رب جیزا چو صلی اللہ علیہ محبت سامنو صلی اللہ علیہ کیا سبحان اللہ مجھا دوستو مدینے وارے سائیں فرمائو ملم یسأل اللہ یغضب علیہ جے کو اللہ کا سوال نچو کرے جے کو رب کا دعا نچو گھڑے اللہ نے تے کاوڑ بوا دمر بوا دمکھو گھری چھو نسو
ڈسو نا دنیا کے کئی مانو کو گھرو ایکڑو بھیرو ڈیندو بیو بھیرو ڈیندو ٹیو بھیرو ڈیندو آخر تھک جی پوندو چندو یار تو تو پاسی بھی آیا جی حضرت مولا علی شیر خدا فرمایو تو جے کو نہ کچھ تواں کے دیے تو انہیں کا کھڑیوں حاجت نہ گھڑندا کیو ایکڑو بھیرو ڈیندو بیو بھیرو ڈیندو آخر کک جی پوندو حضرت حیدر کرار مولا علی مثال دینو وا تو پکڑی ہوندی ہے نا پنجے پھر کے کھیر پیاریندی ہے پر جڑے وہ پھڑڑو کھڑو کھیر چوسیندو آ تو پو ساڈی اماں ان کے وری لتو وڑندی ہے واہے کرے ماں پیار رکھدی ہے پنجے بچے سا پر جڑی مل کھڑو تنگ کندو جس وا ساڈی ماں لتو وڑندی ہے یہ دنیا جو مثال آ منجا دوستو دنیا دارن کا گھرو گھرندے تھک جی پوندا پیندے تھک جی پوندا کاوڑ جی پوندا پر اللہ فرمائے تو تو گھرندو ونجا ماں دیندو ونجا ماں دیندے تھک گوٹا رہا تو گھرندے تھک جی پوندے ماں رب دیندے تھک گوٹا رہا والا دنو جویا کون دنو دو گالایو جوڑندا اللہ دنو آیا نہ دنو صبح جو کو ناشتو کری دو نا یا کڑک جی مانی یا جوار جی مانی کھائی ائی تھلے پانی جو گلاس پی یا رب دی وڈی نعمت ہے او بیٹھا جے کو مانی جو کپو کپو کھائی تو یہ با اللہ جو انعام تے نعمت تے جے رب دی نعمت کے سمجھی تیا تھلے پانی جو ٹک بھی مجھے کریم رب دی نعمت تے انعام مجھا دوستو اللہ تعالیٰ ہر دین میں تو کے نعمتوں دے رہوا مجھا دا اڑ گھریوں نعمتوں دے تو پر جے گھرن دے تکیے نہ دی تو جے دیے نہ تو رب ہی نہ ہے رب جو کم ہی آہے دینو مجھا دوستو تو جو کم آ گھرنو رب جو کم آ دینو تو گھرندو ونجو مجھے رب کریم پنج پاک قرآن میں فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین اوے مانو جے کے مجھے دعا گھرن تھا منہ موڑن تھا رب ان کے سلیل بڑھائے جہنم دی باہ میں اچھلائے انہیں کے سلیل بڑھائے تو نکلے کھٹے میں اچھلائیں اسے جے کو مکہ گھرے نچو جے کو دعا میں تو طلب کرے اللہ جو مقصد رب جو فرمان کی ہوا تبانا مکہ گھرندہ کہو تمہارا دنیا رب پنجا خزانہ چھاجے لا ٹھایا اسا بانن دے لا ٹھایا ہے ہاں مجھا دوستو اللہ کے نزال جی ضرورت آ نہ کھائن جی ضرورت نہ پین جی ضرورت آ اللہ ہر من شین کا پاک آ جے زال اٹھائی تب انسان دے لا جے مال اٹھائی انسان دے لا اے پنجو اٹھائی توا بانن دے لا او مجھا پری پیارا ہی دنیا جو جتری نعمتوں آئیں رب چھوڑن وارو آ اللہ رب کا لون کھر چڑھل کنے میں لون پہنچائے اللہ تو فرمائے تو جو کما کھرن مو جو کما دین پر کھرن کے لا یقین ضروری ہنے گھرے وچ دعا اللہ لے دی تو لے کون دی تو بدھے تو لے کون تو بدھے او یا دعا قبول نہ پوندا یقین سا دل جے پک سا سا پختگی سا گھرن دے ون مج رب تو تے خسانن دا در کھولے چھیندو مجا دوستو ہنے جڑی مل دعا گھری تو دعا کیے گھرن کھپے ایکڑا
ब्राह्मण दुआ घुरंदा घुरंदा हन रुगे पंजे सिर जेला पंजी जान जेला पंजे नफे जेला पर ही जेका दुआ ही है मुता के कुरान दी आयत बुलाईया इन दुआ ते बुधो ऐ सिखो अल्लाह दा की दुआ कोजे ये ते जे रब्बना ए असा जा पालना رب کے روے یہ نہ چوے منجا رب مکھے دے نا جو اے اساں جا رب اساں کے دے سبحان اللہ گل سمجھو یا نہ سمجھو اے منجا مولا اے اساں جا پروردگار اے اساں جا پالن ہار تو مکھے دے اے مجھے سارے گوٹ مریداں دے دی دے گل سمجھا نا ہکڑو اسا بھی دعا اے مجھا مولا مکھے معاف کجائے مکھے بخش جائے اے مجھا مولا مکھے بخشن کے بخشی نہ بخشی تنجی مرضی مکھے بخش جائے حبیب ان جی دعا بدھی سائیں فرمائندا اللہ دی رحمت کے اترو ننڈڑو سمجھو تئی جو چیندو کہ مکھے بخش جائے یہ جون تو دعا گھری تے مجھا مولا مکھے بخش محبوب دی ساری امت کے بھی مفرت فرمائے اسا سپنی دی بخشش فرمائے ون اخوان نا اسا دے بھائیوں دی بھی بخشش فرمائے اخوان نا جمع متکلما یا اللہ اسا کے بھی بخش اسا دے ہڑنی بھائیوں کے کیڑا بھائر الذین سبقونا بالایمان جن ایمان آئن میں اسا کا اگرائی کیا اک مومن تھی چکا اک دنیا تا روانہ تھیا اک ہلیا ویا کپڑن میں پہنچی ویا اے مجا مولا چیرن کے بھی بخش اساں دا میت دے کے قبرن میں پہنچی ویا انہن دی بھی مغفرت سبحان اللہ سبحان اللہ پٹ رہے مڑے دھیان کجو جنازہ نماز میں دعا ہے چاہے جنازہ نماز میں دعا ہے پر اوہ دعا جن مل جنازہ نماز پڑھن دائیو تو دعا کیڑی پڑھن دائیو یا دعا تم دو نا اللہم اغفر لحینا مولا جنازے میں پر موجود مولا سبحان اللہ لے حاضر نام غائب نار و شاہد نار جکے شاہد ہیں انہن کے بغیر جکے غائب ہیں انہن کے بغیر سبحان اللہ کیڑی تچان دعا ہے رب کریم کہیں دعا کیا دعا مجھے سونے نبی سے کھاریا اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا اساں دے ننڈن کے بھی بخش اساں دے وڈن کے بھی بخش ذکرنا و انسانا اساں دے مردن کے بھی بخش اساں دے عورتن کے بھی بخش
سبحان اللہ ہنے میت تے ہکڑو رکھو اصول میں دعا تے نے ہکڑے جلا تا گرو نہ پیا ہن کے بخش حضور جن یہ دعا نہ سکھاری تے یہ چو مولا ہن میت کے بخش ہن کے معافی دے ہن جو درجو بلند کر نا مدینے والے سائیں دعا ہن میت دے لایا پر ان دعا میں حضور دی ساری امت شامل کرے چلیا الاسلام ومن توفیته منا فتوفوه علی الایمان اے مجا مولا اسا میں جن کے جاری انہن کے مسلمان کرے جیار جائے اسا ماں جن کے ماری انہن کے مومن کرے مار یعنی دعا ہنے بھکڑے میت حاضرہ پر پوری حضور دی امت کے دعا ملی گئی ان طرح سا چڑے دعا گھرے پنجے لا دعا گھرو پر پر ابے جے لا دعا گھرو پنجی امڑ جے لا دعا گھرو پنجے اوڑے پاڑے وارن جے لا دعا گھرو پنجے چھیرن پنجے منیتن جے لا دعا گھرو نماز پڑھن آیو نماز کے آخر میں جے کا دعا گھر دیا یاد آیا نہ چو صلی اللہ علیہ گیا رب جعلنی مقیم الصلاۃ اے اللہ اے پالنہار مکھے نماز دے پابند بنائے ومن ذریتی اے مجھے بچن مجھے اولادن کے بھی نماز جو پابند بنائے رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا اے سانجا پالنہار یہ دعا سانجی قبول کر ربنا وتقبل دعا اے سانجا پالنہار یہ سانجی دعا پانی دربار میں قبول کر کیڑی دعا ہے جو میں حضور دی پوری امت جلا ارتجا سمائے اللہ جتری جماعت آئے تو آواز اچے جو صلی اللہ علیہ وسلم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اے سانجا پالنہار مکھے بخش مجھے ابے اے امر کے بھی معافی دے اے قیامت تائیں جھکے بھی مومن تھیندا مولا انہن سبنی کے بھی بخشے دے واہ واہ دعا کیڑی کھلی دعا ہے او مجھا پری پیارا تب محبوبن یہ دعاؤں سکھاریو قرآن میں رب یہ دعاؤں سکھاریو پیغمبر نبیین اڑے قسم جو دعاؤں ہو کہ چند دعاؤں سبنی دلا پوری امت دلا پوری انسان ذات دلا دعا سبحان اللہ مجھا دوستو چیک دے دعا گھرو تھا تمہاں جی دعا تمہاں کے بن فوڑی دی اے چین جیلا دعا گھرو تھا انہیں کے بن فوڑی دی پٹر جے کنے دعا نفو نجی ہاں نا تو قرآن میں رب چھو دعا سکھارے ہاں جے نفو نجی ہاں تجھی مجھی غالت نہ ہے رب جو کلام اللہ جو خالق اکبر جو قرآن رب جے کا دعا سکھاری اگر انہیں دعا جو فائدہ نہ ہو جے ہاں تو رب قرآن میں یا دعا چھو سکھارے سمجھو یا نہ سمجھو گا ہکڑا مانو چمن تھا
تو بابا مانو کے فائدو دیندو بس جکو پانچو عمل کئی نا وہ فائدو دیندے نماز پڑھی روزہ رکھی پان جکو کمائی وہ فائدو دیندو ہکڑے جو عمل بے کے فائدو نہ دیندو جو اعتراض کندا ہن وہابی اسا اہل سنت دے متھا ماں انہاں کے جواب تو دین چاہیا تو وہابی گمراہ ہوا ان عقیدو صحیح نہ سمجھو مجا دوستو عقیدو ہی ا تو پانچی دعا پان کے بھی فائدو دیندی عمل لہرے دھیان کجو مثال حج تو پڑے نا حج بدل ہکڑے دے پارا بیو حج پڑی جے مثال ماں 5 لاکھ روپیہ دے تو مولوی غلام حیدر کے مولوی صاحب جو مجھے بابا جے پارا ونج حج پڑی گیا ہن پیسہ دے نامو ماں بیٹھو ہے پے گھر باکری میں حج تے ویو ہے غلام حیدر ائی بابا جو پجی بازار میں آ او دنیا تا پردو کرے ویو آ ہن ہن حج تے ہن ٹے ماہو ملوث تھی ویا ہکڑو پیسہ دین وارو جو حج کرن وارو جو جے طرف حج تو تھے مدینے والے سائیں فرمایا جے کو حج بدل تو کرائے تین کے مکمل حج جو ثواب تو ملے جے پیسہ دینا رب فرمائندو تو کے حج جو ثواب پورو یہ نہ تے ہکڑے حج کے رب میرا ہے ان ٹے حصہ کر کرے یہ کرے ایکڑو غلام حیدر تو کے جو کرملا کے پیون جے پی یہ نہ مہائندو نہ اللہ دے خزانے میں کھوٹ نہ ہے ہن کے مکمل حج جو ثواب ہن کے مکمل ہکڑو پہی حج ہکڑو ثواب ٹن حج کا سبحان اللہ یہ قبرستان کا لنگھی نا مقام کا لنگھی ائی ہکڑو پھیرو آیت الکرسی اتھو یاد ہاں جے پچھا وٹھانو جلال جو تے بٹرے کن تے ہتھ رکھے پڑی شمر دی کیس تے سجی یاد تھس ہاں انتیا دا کھانا سجا یاد تھس باقی اتھے ہی اپنا ہے نہ توچے سہی مجا آیت الکرسی نتھی اچے سورہ فاتحہ دا نتھی اچے او دا قران پڑھو قران سکھ تے قبر میں بھی کم چئی دنیا میں بھی کم چئی ہاں ہاں یہ قبرستان کا کو لنگیو نا آیت الکرسی پڑھی نہیں تے جو مجا مولا ان آیت الکرسی جو ثواب ان سبنی مقام وارن دی روحن کے پہنچائے سبحان اللہ پوری جانی جو مقام ہوندو نا ہاں نوتانی جو پنجو مقام ہوندو اسماعیل ان جو پنجو مقام ہوندو تو ہکڑے مقام میں ہزار میت ہیں 5000 میت ہیں لکھ میت کترا بھی میت پوری لے نا ہکڑو پھیرو آیت الکرسی پڑھی تے ہر قبر میں اللہ تعالی 70 نور داخل کردو گھنا نور کلا گھنا نور 70 نور داخل کردو پڑھن وارو جے پڑھی آیت الکرسی رب فرمائندو تے تو کے وری 70 نبیان جترو اجرو گال سمجھ میں آیا وا ہاں قران فائدو ننو یا نہ ننو پڑھو تے ہن پر 70 نور تے قبر دوار تے کر لیا معلوم جو تے ہکڑے جو عمل دے کے فائدو بڑا ڈرجو تھا جا ہاں دلیل ماں تھو جا ثبوت ماں تھو پیش کیا تو ہاں چھو تھا گھبرائے جے کدے کوئی اعتراض کرے تو ماں بیٹھو ہے میدان میں ہاں بلا جے نہ تے ماکنی بھی پرے نہ تو ہن تے سالے آباد کراچی میں واسطہ رو تھایو ہاں بھاڑو نہ تھی مانی نو سائیں اچو عقیدو ہو سکھو اعتقاد ہو سکھو جے کو مدینے والے سائیں سکھا جو بد مذہبن کا بچو گستاخن بے ادبن کا بچو دیکھی چوندا مر گیا مردود نہ ختمہ نہ دور اسا جو ایمان آ تے خیرات قران دی تلاوت نہیں سہی مجا دعا چھیرن کے بھی فائدہ دی تے میت نے کے
زمین جے کٹھی وارن کے بھی فائدہ دیندی تے زمین دے اندر پوری لکھے تے تو سنن اللہ علیہ کیا محبت سب پڑھو سنن اللہ علیہ کیا اللہ جو ولی کے قبرستان کا گزریو مراقبو سربو گردن سمجھو تھا نا الٹی ہے چال چلتے کہ دیوان گانے عشق آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار بٹ دڑی بادشاہ تو فرمائے پٹیاں تا انتھیوں پوریوں تری پسند ہنیوں روز و سمن حبیبانے ہوتے اللہ جا ولی گردن چھکائیں دا ہے نا تے کچھا راز انہوں نے کھلی پوندا ہے نا حقیقت ظاہر کی پوندیو ہے نا مقام مامن جی تو کہ کچھ نظر نہیں دیا پر ولی مقام تو گزرے اٹھے مراقبہ کرے ہر قبر والے کے اکھن سا سدے باہے انہوں سا کلائیں دے اللہ پنجے ولی کے اندر واری اکھوں دیندو سمجھو تھا وہ ولی سجو رو مقام کا لگیو ہی مراقبہ کرے مار قبر ہر کا ہی کھلی پیا میت قبر نما باہر نکتا بیٹھا ہے میں یہ سون جیوں چمکدار شیوں ہیں یہ چھکن کا پکڑن ہکڑو مانو اج کو کرسی تے بیٹھو ا خاموش جو ڈاڈے ہکڑے شان مانسا نور دی کرسی تے بیٹھو ا انہیں کو انجے پچھے اندر میں آہے تم بیٹھو ہی ہے یہ جھپتا جھپتی لگی پہ آئی چاہتا وٹھن پیا کہ گا لیا ہے تو ہتو ہکڑو مانو لنگیو ہو انہیں سورت فاتحہ پڑھی اینچے ہو تو مجھا مولا ہن جو ثواب ہن مقام وارن کے بخش سو چھر مہینہ گزری ویا ہے نا یا سال بدھائیں گزری ویا انہیں جو ثواب جو انیا تئی پیا تھا میری اوپر کھٹو نہ ہو ہکڑی واقعہ جو ثواب چھ مہینہ یا سال گزریو پر انیا کھٹو نہ ہے یہ یکو پیا تھا وہ ثواب گل کیو او تو وقت ہن نہ کھیلو فارس سورہ فاتحہ پر لو ہجو ہو پر اساں کے انبار اجرن دا تئی دیو وفات بچو ہو قرآن جو حافظ ماں پنجے پٹ کے قرآن یاد کرایو حافظ قرآن بنایو تو پڑھے تلاوت کو تو کرے مکھے اجرن جا امبار کا تھا ملن مجھے قبر جنت جو باقی تھا پڑھتی ویا نور دے منبر تے میں تو آیا مکھے یا جھپتا جھپتی کی ضرورت نہ ہے تو روزانو مجھے سوا پن جا خرار کا جھپتا کرا سبحان اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لنگیو اکڑے قبرستان کا دکھئی دکھئے قبر والے کے عذاب تو تھے تو لڑیوں کو کرے کاہوں کو کرے ہائے گھوڑا ہائے گھوڑا مریض ہائے عذاب حضرت عیسیٰ حلیو گا چندڑین کا وہ موٹیو دکھئی تکوہ قبر جنت جو باغی جو لگی تھی ہمراہ پینگھن میں جو لکی ہمراہ جنت جو باغن میں جو مزا مانے پچھا کئی زمیاں بٹے دیا گمے ہی تو لنگیوں سے تڈاڈیو رڑیوں پہ یہی عذاب میں ہوئے ہیں تنجی کمبر جہنم جی کھتر پھیل ہوئی یہ باغی جن میں ہی یہ تپنگھن میں پہ تو لٹی دال چاہے کہ دالیا ہے تمہارے نے وفات کئی مجھے گھر واری حمل سا ہوئی پھٹ جاؤ جنہیں وڈڑو چھو کل مجھے زال ہے انہیں کے
پڑھ چھڑی استاد جس پتر بسم اللہ الرحمن الرحیم بچے مکتب میں مدرسے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیا اللہ فرمایا اللہ رحمان رحیم سدے رہو بسم اللہ پڑھیا ہاں ہن دے پیو کے کی عذاب کیا اے ملائکو در جنت دا کھلے کچڑے دی بسم اللہ دی برکت سا ہن دی قبر جہنم دے کھڈے ما جنت جو پاو پڑھو سبحان اللہ ابا کا گال سمجھ میں آیا وا مریدانی کا گال سمجھ میں آیا وا بچڑے دی روئے بسم اللہ پڑھن دے کرے پیو جی قبر جنت جو باغ تھی وئی پر جے نہ تو پتر کے حافظ بنائی عالم بنائی اے تو جو بچو قران پڑھے تو کے قبر میں کیڑو فائدہ ہے سبحان اللہ بیڑو کم کنداو نہ کنداو بھلی پٹرن کے انگریزی پڑھایو میٹرک کرایو نے کالج پڑھایو مجا دوستو انن کے بھلی ڈاکٹر کہو انجینئر کہو پر بچن کے قران تو پڑھایو نا ہکڑو تو بچو قران دا حافظ تو بنائے نا تجھے نہ دعا گھرے تجھے نہ تلاوت تو کرے قران بچو پڑھندو قبر تجھی اللہ تعالی روشن ہو جائے چو صلی اللہ علیہ کیا صلی اللہ سبحان اللہ مجھا دوستو زندہ مانگو پھلے کا پھلے تو قبر وارن جلائے چاہے پیرے اٹھو جو قرآن جی تلاوت جو خیر ان خیرات مرحوم وڈیرے محمد جعفر جے لائے انہیں جے بچن یا انہیں جے گوٹھ ورن خیرات کیا تین تانے تانے جو اجر انہیں کے قبر میں ملندو انہیں پانی جے تھوڑے تھوڑے ٹھکر ٹھکر جو اجر انہیں کے قبر میں ملندو انہیں خیرات دے صدقے اگر دوہاری آت تو ہر بخش جی نیند سے اگر نبھا دو آت صفا دو تھیوی دو اگر جہنمی آت خیرات دے برکت سا جنتی پڑ جیوی دو یا خیرات قبر جی اندائی کے روشن بنائے چھڑی دیا جیے پر تمہاں جنیٹر لگایو بچیوں بچی نے کم کما لگایا یہ تو نکرنن روشن لگوں کیوں او مجھا دوستو جی تو پچوں بجڑیوں بارے پنجے ہن پنڈان کے روشن کروا خیرات تنجے میت دے قبر کے کیے روشن بنائے چلے تھی ان در پرچا پلند کرے چلے تھی خیرات جو دانو دانو رائے گان نہ گرو گرو اچھائیو نہ مٹھا پات پات بوٹی بوٹی جو اچھر آئے دیکھو خیرات کرن بارن کے بھی ملندو میتن کے بھی ملندو سبحان اللہ مجھا دوستو ایک زندہ انسان برزخ وارن دے جکے اگے جہان دے ہلیا جا انہیں دے جکنے توفو مکرن چاہن تھا بزون ہے چیرا ہی انہیں اسٹیج تے ہی بھی چیرا تاہم چیرا مام چیرو بیٹھو ہے ماں جے کرنے ہی تو 500 روپیہ جا مولی غلام ہے در کے خوش تھی دو کرنے جی خوش تھی دو یا نہ تھی دو جگر دے سارے جن کپڑو ڈجے یا سہی مجھا مانگری کھارائے جے پانی پیار جے یہ توفو آ جیرے جو جیرے جلا توفو آ کا سکھی شے کا قیمتی شے انہیں کے بھدیوں جے سکھڑی جے سائی فرمائن دا تہا تو تہا تو حکمے کے سکھڑی ہوں دیو تکا جو محبت ہوں بطن جو حکمے میں محبت ہوں بطن جو سکھڑی ہوں دیو سا مجھا دوستو سوکری مثال پیسو آ کپڑے جو چورو آ یا مجادہ بھلو بھانو کھارائنا پر ایک برزخ دے روانہ تھی جانے انہوں نے
جڑا پھلے کا پھلو تو موٹو تو بے نمبر تے بھلے کا بھلو تو ہو آئے قرآن دی تلاوت بے نمبر تے بھلے کا بھلو تو ہو خیر ایو خیرات کو مانی دی خیرات پانی دی خیرات کپڑے دی خیرات پیسن دی خیرات مسجد ٹھہرائے چھجو میت دے نالے تے دیا بھی خیرات چاری رنواری پنجے میت دے نالے تے مدر سو ٹھاہے چھجو میت دے نالے تے اکڑو مانو پوکے چھجو میت دے نالے تے اکڑو نلکو لگرائے چھجو میت دے نالے تے اکڑو خون کھولائے چھجو میت دے نالے تے وات تے ہلندڑ رستے تے ہتھے پانی جو مڈوڈ لگائے چھجو تو واٹر پانی پیندا وجن میت دے نالے تے بلا تو کچھ نہ تھئی دانا چاور کڑک جا کھڑی مجھے گھر کی چھت جے متاں اچھلائے چھد پانی دیو تھال کھرے گھر جے چھت جے متاں رکھے چھد پکھیڑا اچھنے چھرکیوں کبوتر ہیڑا کام کبریوں یہ پکھیڑا اچھنے جانور اچھنے دیو پانی پینے دیو دانو کھائنے انہیں تو اجر تو کھیڑ ملن دو تندے میت کے کبر میں پر سہی اساں بھی سنی ہیں سست خیرات دے معاملے میں یا پیسہ کٹھن دے معاملے میں ڈاڈھا ڈٹھا ہاں نیکی دے رستے میں خرچ کرنا ڈاڈھو ڈٹھو لگندو ہوں تے دنیا دے معاملن میں لکھ لٹائے چھڑیندا شیطانی شاوانی بے حیائی دے کمن میں ہزارے خرچ کرے چھڑیندا پر چنگے کم میں خرچ کرنا ڈٹھو لگندو آ میٹھا تجھی دولت سچائی ہوا تے جکا چنگے کم میں خرچ کئی گل سمجھو دا جکا چنگے کم میں خرچ کئی یا دولت تجھی تو کہ دنیا میں بھی فائدہ دیندی تو کہ آخرت میں بھی فائدہ دیندی تو کہ تن وہ دیندی پر تجھے میتن کے قبر میں بھی نہ ہو دی گل سمجھو ہاں جیکڑہیں پانچے میتن کے بھلائی کرن چاہیو تھا یا توفے موکرن چاہیو تھا تکو ایو پھلو توفو اتھو پاؤن جو ای خیراتن جو پر ہی مہینو حلے پہ کیڑو محرم الحرام ہن مہینے جی کہیں تاریخ کہاں کے خبرہ تو مجھے سونے حبیب جا بچڑا کربلا جے میدان میں شہید کیا دل پر جے سرن جا نظرانا نانے جے دین کے آباد کرن جے لا اسلام جے سربلندی جے لا اللہ جے کلمے جے اونچے کرن جے لا پنجے سر جو نظرانو امام حسین پیش کرے ہو امام علی انور شہادت مانے ہو امام علی اصغر شہادت مانے ہو امام قاسم شہادت مانے ہو شہید زندہ ہیں شہید پنجے مزارن میں حیات ہیں قرآن جو اٹل فیصلو شہید مرندا نہ ہیں پر پنجے قبرن میں شہید شہید ہانے جیکڑے امامن سنورن کے خوش کرن چاہے تھا تحفہ موکلیندا کیو انہن دے ہتھیا دی کھڑیو موکلیندا کیو کیڑا جڑے دہی محرم جڑی تے کھڑی خیرات کیو یہ نیت کہو تو یہ جکا خیرات نیاز کہاں تو ان جو اجر جا مولا کربلا جے شہیدن کے پہنچا جائے ہاں وہ بٹھا انہیں دہارے دے کل شریف پڑھو قرآن کی تلاوت کہو مجھا دوستو خیر خیرات کرو دعو بھرو شہدائے کربلا جے روحن کے عیسیٰ نے ثواب کرو کوڑے جو ہوئے خود بادشاہ ہیں جنت جوان جا سردار ہیں انہن کے عصا توفن کی ضرورت نہ ہے اساں جے سوکھڑن کی ضرورت نہ ہے پر اساں جو غلام جو تھیا سی عاشق حکمدار جو تھیا سی تو بڑا اساں کچھ تک سوکھڑی موکلیوں نہ ہونے ہونے کی ضرورت نہ ہے پر اساں کے ضرورت آئے گل سمجھو تھا اساں کے ضرورت ہے جن مر اساں کربلا کے شہیدن کے لا توفو یا سوکھڑی خیرات کی صورت میں یا تلاوت کی صورت میں یا دعا کی صورت
میں سوکھڑی موکی نے اٹھا دے انہیں جو اجر سلو انعام موٹی وری اساں کے ملے تو شہیدن جا روح کو خوش تھا چلے ائی وری اساں دے لاب اجر انعام جا انبار لگن دا کوڑو کم کجے یا نہ کجے جواب چھو نہ تھا جو ایڑو کم کجے یا نہ کجے پٹکو نا پٹکو نا سینہ پٹن یا پجے پان کے ریزان لا تقتل انفسکم اللہ فرمائے تو جو پان کے نہ ماریو جو پان کے نہیں زایو ان اللہ کان بکم رحیما بے شک اللہ تواں سا وڈی باچھ کرن وارو ا اللہ تواں سا وڈی مہر کرن وارو ا تواں چھوکا پان کے کٹیو چھوٹا پان کے ماریو سائیں فرمائن تھا من شکر جیوب و ضرب الخدود و تعاب داول جاہد کیتے فلے سمنہ جکو مصیبت کے وقت میں تو کئی غم کے وقت میں سینوں کٹے کتا کٹے یا جاہلیت واری رڑیوں کرے یا کپڑا پھارے سائیں فرمائن تھا یہ مجھو امتی نہ ہے یہ مجھو غلام نہ ہے یہ مجھو حبدار نہ ہے مدینے والے جو حبدار ہوا جو سبر کرے اے کربلا جو شہیدن کے یاد کرے قرآن کی تلاوت سا خیر حدیث ابو دھندو بدھایا حدیث سائیں فرمائن تھا من وسع علی آلہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ بہا فائر سنتہ جکو عاشورے جے دین نہیں محرم جے دین کشادگی سا خیرات تو کرے کشادگی سا خرچ خیرات غریبن کے مسکینن کے کھارائے تو رجائے تو کپڑے دی خیرات لٹے دی خیرات مانی دی خیرات تھدے پانی دی خیرات کہ روزو رکھائیں کہ روزو کھولائیں کہ یتیم بچے کے کپڑا وٹھی نہیں کہ رنڑ بیوہ عورت دی سنبھال لتیں سائیں فرمائن تھا جے کو یا خیرات کرے تو جے کو غریبن دی سنبھال لے تو جے کو کہیں محرم کے دہاڑے تھے اللہ تعالیٰ پورو سال ان کی روزی میں برکت ہی برکت ہو جائے پورے سال میں کدے تنگی نہ ڈسندو کدے مالی مجھارا نہ ڈسندو کدے مالیت کے معاملے میں پریشانی نہ ڈسندو پورو سال ان کی روزی میں خوشحالی نہ ڈسندو پٹھ جکے روزی جے تنگی دی شکایت کیو تھا نا چوندا سی پوری نتھی پوی پٹئی کرے ان کھنی تو چا پر پوری نتھی پوی پگھار وٹی تو چا پورت نتھی پوی ہکڑی گال تے عمل کر ہکڑی حدیث تے عمل کر پورو سال تے برکت نہ دسی تے تو ذمہ دار دواری پا اتھا یقین اتھا پکا مدینے والے دی حدیث تے سائیں فرمائن تھا نہیں محرم دے دی کشادگی سا کر چکے رات کے پورو سال اللہ تعالیٰ تانے روزی رزق میں برکت پورا دے فرمائے چو صلی اللہ علیہ محبت سمپڑو صلی اللہ علیہ رسول اللہ مصیبتوں کے تاری دیا بیماریوں کے ہٹائیں دیا سائیں فرمائن کا موت کا سوا بھی ہر بیماری جو علاج تو سکتو گھر میں بیماری آریا ڈاکٹر وٹے بیلے ہلیا جاؤ بیلے کی دوا نہ لگی خوشدار ہلیا جاؤ خوشدار کی دوا نہ لگی کوئٹہ ہلیا جاؤ کراچی ہلیا جاؤ علاج معالجے تے لکھ لٹائے چھجو فائدہ نہ ملیو شفا نہ ملی پر مدینے والے سائیں تو کہ گھر بیٹھے علاج بدائے چھجو بھلی کیسر جڑو مرزا شکر جڑو مرزا ہیپاٹائٹ جڑی بیماری کری پر سائیں فرمائن تھا صدقہ کیو صدقہ کیو صدقہ کیو خیرات کیو موت کا ثواب ہر مرز روانو کی نیدو شفا ملی
جی مطلب خیرات تو کری تھی خیرات فقیر کے پون دیا رحمان سمت توفیق فقیر جی مطلب خیرات فقیر کے دیندا ہو تہاڈی خیرات تیری رحمان دے ہتھ میں پہنچدی آ او فقیر دے ہتھ رحمان دنیا پریشانی سونے حبیب فرمایو مدینے والے تاجدار فرمایو سچنے تو مانو خیرات تو کرے تو انہیں جو چوتھاری حفاظت جو کلو تھئی دیگا کا مصیبت انہیں دے اور آنگے نہیں دی مصیبت ان کا بچا وجہ جو کلو انہیں جو چوتھاری چڑھی دیگا چو سمی اللہ علیہ سائیں فرمائیں گا تاو مربات بصدقہ پنجے مریضن کی دوا کیو پنجے مریضن جو علاج کیو صدقے دے ذریعے چا دے ذریعے صدقے دے ذریعے خیرات دے ذریعے پنجے مریضن جو علاج کندا کیو واحد تو لی پلائے تو مصیبتن کا بچن چاہو تھا تو پتواؤں بھنیوں بھرو تو دعا کرن وارو کدے میں ہلاک نہ تھی جو دعا کرن وارے سا اللہ کی مدد شامل تھی ویڈیا دکھ رہی دیا میں دعا توانجا مرد مصیبتوں آفتوں شامتوں دعا تارے چری دیا انہیں جلائے ماں جے کا آیت پڑی اللہ تعالیٰ دعا دو سکارے ربن اغفر لنا اے سجا پالن ہار اساں جی مغفرت کر یا بھلی دعا توانجے کا مدینے والے سائن سکھائے یا اللہ مجھے بخشش کر تو تو گناہ جی معافی تو وٹھا مجھے گمجی مکھے معافی دے اساں کے معافی دے اساں کے چیرن کے بھی معافی دے اساں کے بیتن کے پٹے مڈے دھیان کندو تھوڑو مڈے توجہ کندو بالکل حاضر تھی وے ہو ذہن کے حاضر کے تو ماہ کو نسخو تاں کے دیا پر دنیا میں جکی بھی انسان کے دکھ درد تکلیفوں بیماریوں قرض مصیبتوں شامتوں اچن جو کدے زلزلہ آسمانی مصیبتوں کدے زمینی مصیبتوں کدے میہ نتا وسن ملک میں سمجھو تا ڈکر پیجی تھو ونجے کدے وری کھنا میہ نتا وسن بوٹو تھی تھی ونجن روڈ رستہ رہی تا ونجن گھر رہی تا پون زوردار بارشوں کی پون یہ جکی بھی مصیبتوں ہیں نا خبر تو اچھا جی کر چھو قرآن میں رب فرمایا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم تواں کے چاپ مصیبت اچے تھی یا سب تواں دے ہتھن دی کمائی آ تواں دے عملن دی شامت آ تواں دے کرتوتن دی سزا آ تواں جا عمل جڑے پچھڑا تھیندا جڑے کردار تواں جا گندا تھیندا جڑے عمل تواں جا بے فرمانی وارا تھیندا کڑے قرض کڑے درد کڑے بیماری کڑے مصیبت کڑے زلزلو کڑے گھر ٹری پیو کڑے بے بختی برسات پے جی وئی کڑے برسات وسن بند تھی وئی یہ مصیبتوں جکی بچن جو انہن سبنی جو سبب تواں جا گناہ جے کرے گناہن دے کرے جے درد تکلیف ہن سودا چھا جے کرے گناہن دے کرے ہانے جے کدے چوت
تکلیف لہے توے گناہ پان کا پرے کیو تاں دی تکلیف لہے ہن مثال جے کدے پیر میں کنڈو لگی پوے بڑو کنڈو سیل جے ببر جو کنڈو پیر میں لگی پوے ہن کنڈو نہ کڈو ڈاکٹر وٹ ونجو ڈاکٹر صاحب ڈاڈو سور تم پیر میں مکے دوا دے ہن ڈاکٹر وجو کر جا قربان ونجا سبحان اللہ خبر پوے نہ پوے ہڈو چٹھو لکھن اساں دے سندھ جا ڈاکٹر نہیں ہن مکن کہاں جا بلوچستان جا کی ہے وڈو چٹھو لکھدا او ہکڑی دوا ہی نہ لگے تے من ہی لگے تے من ہی نہ لگے تے ہی لگے سمجھو دا نا ڈاکٹر چٹھا لکھدا مرض دی سنیاں نہ ہے خبر نتی پئے تے کیڑو علاج کیا کیڑے مرض دی دوا کیڑی لگا ہاں ہاں او میٹھا تے اے ڈاکٹر مرض جانن سنانن تے سنانن او یہ دوا ہوندا ہن پیر میں کنڈو لگو ڈاکٹر کے پینا ڈول جو سور پنجو ٹکیو نے بابا اے سور جو ٹکیو دے وچ کھا ہن کنڈو نہ کڈے ائی بٹرے پینا ڈول جو پولسٹان جو ٹکیو پینا ڈول جو ٹکیو کھائی وٹے بدایو سور چھڈیندو جواب دیو کھڑی کر دے لا سور دی فرت تھیندس پر وری سور جاگی پوں جی او کنا نہ وری بے ڈاکٹر وٹ وٹ او وری صحیح ان کے متھو ملم لگائے چھے بابا سور تے ملم لگایا تو لا کنا سور چھڑے وچ کنڈو اونھے بن کڈیو متھو ملم ہنی پٹی بدھی چھے پینڈے چڑے چھے بے خبر سور چھڈیندس جی جی انہیں میں فائدو نہ پیو وری ویندو حکیم طبیب وٹ بابا طبیب صاحب او حکیم صاحب مکے ڈاڈو پیر میں سورا یار کا دوا دے او وری نیندو سے ستیوں کک کشتا بابا ہے کافر چلے وی دی ہن او کشتا ونی سچو پئی رو کھاندے پر سورا نہ چھڈیندو علاج کیڑو ا علاج کیڑو ا کنڈو نکرے تے سور نہیں ونی سور جو سبب ہے کنڈو کنڈو نکرے تے سور چھڑے ونی نا ہاں میٹھا نادان اناڑی ڈاکٹر دواں دی دو پر جے کو کھپ نہ ہوندو او چوندو تے سور جو سبب ہے کنڈو کنڈو نکرے پانی سور چھڑے ویندو مجا میٹھا ہن جکی تو تکلیف جو دسی دکھ دو جڑا تو دسی انن سبنی جو سبب پیو نہ ہے یہ گناہن دا کنڈا ہن تے کچو پیا بے فرمانی نماز نہ پڑھوں روزہ نہ رکھوں چوری ہوں زنا ہوں شراب بے حیائی ہوں گنگا ہن دا کم یہ کنڈا ہن تے کے لگا پیا ہے او انن کنڈن دے کرے کدے قرض جو سور کدے درد جو سور کدے بیماری جو سور کدے مجا دوستو ان پورائی جو سور کدے زال نہ تھی چے کدے پٹ نہ تو تے گھر گھر میں چھیڑو نہ تو پیو یہ سب سور جا کنڈا ہے نا چھاجے کرے اسا جے گناہن دے کرے ہن جے کرے گناہ نکری ونجن نا تا سور پارے نہیں کنڈو نکری ونجے سور ختم جی پٹ سمجھی گال ہن یہ گناہن دا کنڈا کیویں نکرندا انہ جو ذریعہ تو رب نہ فرمنا رب نہ فرمنا رب نہ فرمنا اے پالنہار اساں جی مغفرت فرمائے اساں کے بخش فرمائے اساں کے معافی دے استغفار پڑھن معافی وٹھن توبہ تائب تھین جڑے بانو توبہ تائب تھیندو رب نے دا گناہ بخشے چھیندو ہڑئی کنڈا نکری ویندا صحت راحت فرت ویندی گال سمجھ میں آیا ہاں یقین توہاں جا دکھ ہی ڈوجرائی پریشانی ہے نا انہ جو علاج کیڑو ا اللہ کا معافی وٹھن استغفار پڑھن بخشش گھرن سائیں فرمائیں تھا سنن ابو داؤد میں حدیث مجھے سونے حبیب مدینے والے سائیں فرمایا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب سائیں فرمائیں تا جے کو مانو پابندی سا استغفار پڑھندو رہے پابندی سا رب کا معافی منگندو رہے پابندی سا روزانو اللہ کا بخشش طلب کندو رہے رب نے کہ ٹرین نعمتوں دی موت پہ رہے
کیڑیوں اللہ تعالی ہر دکھ ماں چھٹکارو دئی چلین سے ہر تنگی ماں آسانی کرے دی سے ایتے نمبر تے روزی کیڑی چاہے تائیں سے جتے انہیں جو بہم ایں گمان دی ہر دکھ لائے چلین سے ہر پریشانی ہٹائے چلین سے ہر منجھارے مجھا باہر کٹو سے اے روزی اہی جائے تا دین سے جتوں نے کہ وہم میں گمان بنی وارے کے تے کرا تو ان تے مجھے بنی آئے نے مجو پٹائی کھڑ دس کہ تو ان نہیں دو بس نہیں دو ماسٹر صاحب کہے تا خبر ا تمام ڈوٹی تو کیا مہینو ڈوٹی کندس مکے پگھار ملدی یا ہے اقتصادی رزق یعنی مانو کے خبر ا تے ہتو ہتو مکے روزی ملدی پر رب فرمائے مدینے وارا سائیں فرمائیں تا جے کو استغفار پابندی سا پڑھندو انہے کے رب تو روزی دیندو جتے ان جو وہم ہی گمان جنی دان دن بچ جنی تو جو آسرو جن کے دان دن بچ جواب دیا انہیں کے دائرہ پجو یو پکا پر مکہ بنی ہمیں جامل لدو پر جنی دان دن بچ مولا دنی تو جو آسرو کوئی اپاری سج اول دی انہیں کے ہاں بیٹھا استغفار گھنی پڑھو تو اللہ تعالی تہاں دی ہر تکلیف لاہے چریندو ہر دکھ ہٹائے چریندو ہر پریشانی ہٹائے چریندو اے روزی ایڑی دیندو جتے تاں جو وہم میں گمان استغفار کیا ہے چھا ہے کیا پڑھ گئے انہیں جا لفظ مدینے والے سائن سے کائے ہیں تو توبہ کیا کجے استغفار کیا پڑھ گئے ہرے ماں پڑھا تو تمام موسیٰ گرزی پڑھو موبائلوں میں بھر جن جو یہ مووی میں بھر جے دی پئی تمام یاد کرے وٹھ جو یا استغفار روزانو بسو بھیرا پڑھ گئے گھنا بھیرا بسو بھیرا بسو بھیرا پابندی سا استغفار پڑھو انشاءاللہ تمام جا دکھ لہی ویدا غم لہی ویدا دچمن بتانا دوست بڑھ گئے ویدا پریشانی ہٹی مجھو روزی جارم کشاکا رستہ تمام کی کھولی دی یاد کنداو یاد کنداو پڑھنداو گھٹ دا گل آیو نیت میں انجا بھی کو رول لو رہا تھا ماں سمجھا دو سچی بدایو نیت سچی کے جی آپ پڑھنداو کیڑا حد مدے مدے ہے تو پڑھنداو پڑھنداو گھر جی موسیٰ پڑھو دا گے پڑھایا استغفر اللہ تعالی ربی من کل زمزم اتوب الیہ مری پڑھو استغفر اللہ تعالی ربی من کل زمزم اتوب الیہ استغفر اللہ تعالی ربی من کل زمزم اتوب الیہ استغفر اللہ تعالی ربی من کل زمزم اتوب الیہ ہری بچو استغفر اللہ تعالی ربی من کل زمزم اتوب الیہ بسو بھرا روز پڑھو گرنٹی تو گرنٹی مدینے والے سائیں گی دستاویزا لکھتر مدینے والے سائیں گی ہاں مصطفیٰ جی گرنٹی قبولا مصطفیٰ جی دستاویز تے پکا یقینا کہ کے یقینا بسو بھیرا استغفار روز پڑھو اللہ تعالیٰ تانا ہر دکھ لائے چنیدو ہر غم ہٹائے چنیدو ہر پریشانی ہٹی ویندی رب کریم تانی روزی میں برکت رو نازل فرمائیں گو توانجا نتھینا کم تھی پوندہ توانجا رلیل کم بٹھہی پوندہ پر جن چو تھا تب مدینے جی زیارت نصیب تھی جی چو تھا مدینے وارے جو دیدار نصیب تھی لکھ دیرا استغفار پڑھو انشاءاللہ ٹکیٹ بھی ملی بھی نہیں ویزا بھی ملی بھی نہیں نہیں مدینے جو سفر بھی نصیب تھی یقین سان تو اج کاڈی شروع کر پڑھن شروع کر سچی دل سان استغفار پڑھ انشاءاللہ مدینے دی زیارت بھی نصیب تھی نہیں جے اولاد ہی طرف پٹ پئی پرے دی جے
مسکین نہیں تر بو خوشحال کرے چھڑی دو جے تنگی میں ہی رب تو نہیں تنگی لاہے چھڑی دو پر ایں چوندو کر استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب و اتوب الی بلا یہ وڈا لفظ نہ تھا چنی سونڑو لفظ اللہ استغفر اللہ دائم استغفر اللہ چو چو اللہ استغفر اللہ اللہ استغفر اللہ دائم استغفر اللہ یا رب استغفر اللہ اللہ استغفر اللہ دائم استغفر اللہ چو چو اللہ استغفر اللہ اللہ استغفر اللہ دائم استغفر اللہ اللہ استغفر اللہ اللہ استغفر اللہ مجھے رب کریم قرآن میں یا استغفار پڑھن سے کریا رب نغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان اے اساں دا پالنہار اسی استغفار تھا پڑھوں اساں کے بخش کر نہیں اساں دے انہاں بھائیوں کے بھی بخش کر جے کہ اساں کا حق ایمان آنے چکا یا استغفار پنجے نال پڑھو تے پنجے میتن دے نال بھی پڑھو یا استغفار تمہاں کے بھی فائدہ دیندی تے تمہاں دے قبر وارد میتن کے بھی فائدہ دیندی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ او بیٹھا استغفار کی فائدہ دیندی اچ تو تکے بدھایا تا استغفار جو نفو چھا ملندو بسرے دے شہر میں اللہ جو ولی حضرت امام حسن بصری رہندو جیکو مولا علی شیر خدا حیدر دربار جو شاگرد ایں مرید ایں اساں قادرن جو پیر حضرت امام حسن بصری بغداد بصرے دے شہر میں رہندو جمعے جمعے تے امام حسن بصری تقریر کندو جمعے جو خود ہو دیندو اورے اورے دا مانو سبھی اچے گڈ پائن تا اللہ وارے دی زیارت کیوں تا تقریر بھی پٹھو اللہ وارے دی تقریر ملن دے تقریر وانگرن ہوندی آ اللہ وارے جو کلام دلن کے روشن کندو آ حضرت امام حسن بصری دے مجلس میں پرے پرے تھا مانو زیارت دے لا تقریر بجھا دے لا ایندائن وہ مرد بھی ایندائن ہکڑو گوشو عورت دے لا بیتھے اللہ اتے دیانی ہوں بچے امام حسن بصری دے تقریر بسرے جے شہر میں ہکڑی عورت جکا ہر جمعے تے امام حسن بصری دی تقریر بدھنائی دیا انہیں جو پتر مائی جو پتر خود سالمہ خود شرابیا گھر والا پھر ہوا بد کردار بد امالا مائی بیچاری تقریر بدھی گھر موٹی نہیں دیا وہی پتر کے بدھائی دیا تو بچہ اج مجھے مرشد حسن بصری ہی تقریر کئی ہی نصیحت پپ کے سمجھائی دیا بچہ گناہ چھد برائی دا رستہ چھد اے بچہ موت بچن وارو آ یہ دنیا فانی آ اے بچہ رب جے در تے معافی وٹ پر ہو ظالم ہک گال نہ بجے اماں جی کا گال کن نہ آنے وقت
تو گزرن دو رہے ہو مائی جائز دی بچہ بلا حل مجھے مرشد وشد دمو حلی کر دیدار حلی کر منکا ولی اجی نظر تو تا پر جی مہی پر ہی ہک گال نمدے مائی جی گال نمجے وقت گزرن دو رہے ہو آخر ایڑو وقت آئے کہ انہیں چھوکرے کے اپی ماری لگی کھٹ پہ پر جی رہے ہو انہیں کا آچن تھی ہو نظر پنجے مرشد حسن بصری کے وٹھیا تکا دعا روئے مجھے معافی وٹھیے ماں پشیمان تو کیا توبہ قائم تو کیا ونج پنجے مرشد کے وٹھیا مائی دھورن دی رہی او مجھا سائیں چھڑو چھڑو کرو مجھو بچو مجھے جگر جو ٹکرو ہڑے پشیمان تو سونا علی دعا امام حسن بصری تو فرمائے مائی تو خود ہیڑو ظالما ہیڑو سرکشا ہیڑو گھر والا ماں کدے بنے دلا دعا نہ کرندس میں انہیں تجھے گھر رہندس پر ایو مری لو تم مرن تا پو انہیں جو جنازہ کول پڑھندس انہیں جے کاندھی بمان مچندس انہیں ظالم انہیں لٹیرے مائی چون لگی قسمت انکار جواب مرن گھر پور جائیں رات جو دفنائے جائیں تھی مجھے وصیت ہی ادھائی تجرے مری ویا مجھے لاش کھٹو میں داہل آئے ایک پٹو کجائے مجھے پیرن میں رسیب دی مجھے موہ جو کرے گھر جے انگن تے کھل جائیں چہ جے جے گھر پر بے فرمانا انہیں جی ہی اصدا یا وصیت کندے رب کا معفوت دے رول دے رول دے دم قرآن تیوس مری دے مجھا دوستو ہنے ماں بچاری چھا کرے وصیت
تو پئی دا گھوٹ کرو پر عمل کرنو پر جیو ہنے ماں چاہتی کرے ہنے جے لاش کے وقی کھٹو لے تو ہی دھلا پئی زمین تے لیٹ آئی انہیں جو موہ اوہے گئی موہ زمین دے پتھی پتھے گئی ششتر پریشان بھی دیا در کر کے پوچھے بھی نکیرا جو مغریب جو در کر گائے آواز آئے اما تجھے مرشد حسن پسری آیا در بول تجھے بچے بھی دیدار کرنا سائیں تو فرمائے پے جڑا دعا نہ گھرن دے ان دے جنازے میں شریک نہ تھین دے ہن کیہ آیا ہو مائی کے بزرگ نے فرمایا تے اماں ہیر مکے رب جو الہام تھوا رب جو حکم ملوا حسن تو تقوا گھرن جڑا نہیں مل مجھے بانے استغفار پڑی مکھا معافی ورتی مرتوں نے جا ہر زندگی جا گناہ بخشے انہیں جو نالو پنجے ولیاں کے جماعت میں مکائے چیو بیٹھا سجی زندگی جا گناہ ہکڑے پاسے ہکڑے دی روئی رب کا معافی وٹن استغفار پڑھن ہک پاسے او بیٹھا برابر قتل آیو گنہگار آیو پر اج رب دے در تے معافی وٹن جو وقت تھئی توبہ طائب تھی بخشش گھری رب کا معافی وٹی عمل صالح کر تے نماز نہ پڑھندے ہوں تے نماز پڑھ جے داڑھی نہ تھئی تے سواری رکھا گناہ دا کم چھڈے ظلم دا کم چھڈے چوریوں نشا بے حیائیوں بد نگاہیوں پراوا ننگ ننہار او مجادا بد کرداری دا کم چھڈے نیک دی موت جو کو بھی ٹائم مقرر نہ ہے خبر نہ ہے کیڑی مل اسرائیل تو وتر جو مہمان او بیٹھا اج وقت تھو توبہ قائم تھو بخشش گھرو نیک رستے تے ہلو سونے نبی دی سنت شریعت تے عمل کرو بابو دی فرما برداری والی بات وٹھندو دنیا با آباد تہاڈی آخرت دی آباد رب کریم شان اسا سبنی کے عمل دی توفیق نصیب فرمائے وما علینا اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ارحم الراحمين ارحم حالنا واستر عوراتنا وامن رواتنا يا اكرم الاكرمين يا الله نساري جماعت الهازي يا الله نساري جماعت لطف وكرم كر سبني جو من جو مراد پوری کر جيڪي مشڪل ۾ ڏور مشڪلات آسان ڪر يا الله جيڪي بيمار کي شفا کاملہ عاجلہ نصیب کر اي مجا مولا حضرت قبلا سي کمبر وارن کي صحت ۽ تندرستي نصیب کر يا الله انهن کي صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما انهن جو سايو ۽ سنت جي متا تا دير قائم قائم رکھ يا الله هن ساري ڳوٺ جي متا جو رحمتون ۽ برڪتون نازل فرما جي ڳالهيو ٻڌيو سي انهن کي عمل جي توفيق نصیب کر ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين